باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا دوست مار جاوید اور آپ دیکھ رہے ہیں کھیڑا گوٹ فارم۔ ایک اور دوستو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ پیارے دوستو، یہ پیور بربری بکری، دوسرا سوڑا، 4 مہینے کی گبن، بہت ہی خوبصورت بریڈر، بربری بریڈر سے کراس ہے یہ بکری، جو کہ فار سیل ہے، کارگو پورے پاکستان کے لیے ہے۔ جو دوست خریدنا چاہتا ہو میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے، پورے پاکستان کے لیے کارگو کی سہولت موجود ہے۔ میرا واٹس ایپ نمبر 2 0 3 0 7 4 0 4 0 6 6 41۔ فوٹو چکن میں کو